جداً كراكي يا شيخ الخصوص تو سي نال كرا ما هذا بالماء اما جميع ما هذا شي بوات دايت يا ما تورا شي بوات دايت شي بوات دايت كرو ما سوا ترما كيس جداً كراكو نظر دن میں آ گئے دارو Hey!
کو تابعہ تو تکرار کے ساتھ مفہوم ٹکرائے ہیں. اصول یہ ہے کہ اگر ہو گیا ہے جمن صاحب کا اور میرا مفہوم کچھ اسی طرح کا رکھا ہوا ہے تو بھی خالی تو بھی تو پڑھنا نہ چاہیے. ہو گیا شاید کا لیکن سننے جا رہے ہیں مبائی دیکھنے کو ملتا ہے. یہ بہرحال یہ ادبی نقطۂ نظر سے ایک عیب ہے جو میں نے نبت کیا ہے. میرا بھی نام ہے عباس کے گدا سدائے آتی ہے اب بھی وفا کی رات.
इनको किसने मारा है? मैं मुंतफिर नहीं हूं इस मिसरे से, इसलिए कि मुश्किल पूछा के बेटे के हाथ में टूटा ही से नजर है तो जानेगा क्यों नहीं। बिल्कुल जानेगा क्यों नहीं, नजर को भी हैरत है इनको किसने मारा है। पहली पहला हुई तो मैं चाह रहा हूँ पेशेंट मत कर दू और आपसे चाहता रहा था जैसा जैसा पेशेंट मत कर दू, लेकिन मैं बहुत तकाजा नहीं है इसलिए उसको पेश कर रहा हूँ। दुरुद भेजे तो मैं चाह रहा हूँ लोगों को देखा करता हूँ बनाए थे इशारे से बस्तियां देखे
كده عم تعمل جمله ثانيه قال لك كده مره جمله ثانيه ما تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ایک ہی چاہ رہ گیا تو منیر میاں کو چاہے جتنا ضروری ہو فریق اخلاقی یہ ہے کہ ٹھہرنا چاہیے تلنا چاہیے تولے یوں کی حد ہے بالکل صحیح سر کیا آپ نے لب کو تولے یوں شہادت
حسرت في جسكو عدن جلت دكتيه حسرت في كربلا كي مدى جهنم ہرمولا کی گردن کا
عباس کا چہرہ
جو سوے نہ ہے دل کو
شرکت کو کرے پائے جو ٹھنڈا دیکھ